एपिसोड 164। जब मुझे होश आया तो जिस्म में बेचैनी और तकलीफ वाली कैफियत का नामो निशान नहीं था, लेकिन मुझे मालूम था इस दवा का असर होश में आने के बाद भी कुछ देर कायम रहता था। उसके बाद ही मुझे अपनी असल कैफियत का पता चलता। मैं बदस्तूर उसी बेड पर था और मेरा जिस्म इसी तरह बेल्ट से बंधा हुआ था। लेकिन इस बार होश पे आने के बाद मुझे एक मसला शुरू हो गया था। मेरे मसाने में दबाव बन रहा था और मुझे जल्द या बदेर बाथरूम जाना था, वरना मैं बिस्तर से ही बाथरूम का काम लेने पर मजबूर हो जाता। ये तो मैं बताना ही भूल गया कि यहाँ लाने से पहले मुझे साफ करके अस्पताल वाले कपड़े पहना दिए गए थे, क्योंकि मेरी लंबी नेकर और जिस्म जरीन के खून से भर गया था। जरीन का ख्याल आते ही मेरे दिल में हुक से उठी थी। वो खुशदा और गुलबदन हम मिट्टी में मिल चुकी थी। डॉक्टर ने बताया था कि उसे जलाकर खाकस्तर कर दिया गया था, क्योंकि लाश में मौजूद वायरस को ख़त्म करने का इसके सिवा और कोई तरीका ना था। उसके मुकद्दर में यही लिखा था। मुझे एक बार फिर उसका आखिरी ख्वाब याद आ गया। मैंने दिल से दुआ की कि उसका ख्वाब मुकम्मल तौर पर सच हो, क्योंकि मेरे मामले में तो वो सच ही साबित हुआ था। मेरे दुश्मन डेविड शाह ने डॉक्टर से मेरी जान बचाई थी। इससे ज़्यादा खुशी मुझे इस बात की थी कि डेविड शाह ने डॉक्टर की तरफ से नाउम्मीदी जाहिर की थी। वो उसका यहाँ एक अहम मोहरा था और वो उसे बचाने की पूरी कोशिश करता अगर उसके बस में होता। डेविड शाह का एक नया रूप मेरे सामने आया था। उसके बारे में एक सहाफ़ी ने रिपोर्ट दी थी कि वो मगरबी ताकतों का एक अहम मोहरा है और अफ्रीका के कई ममालिक में इंतशार फैलाकर खाना जंगी कराने में उसका मरकज़ी किरदार रहा है और उसकी मुल्क में आमद खालिया ज़िल्लत नहीं है। मैं उस रिपोर्टर से मुत्तफ़िक़ था, अगरचे वो राजा उमर दराज की वजह से यहाँ भी आया होगा ताकि उससे वो तस्वीर और पत्थर हासिल कर सके, लेकिन इसके साथ उसके कुछ दीगर मकासद भी होंगे। मुमकिन है वो बराह रास्त सियासी मकासद लेकर ना आया हो, लेकिन उसकी आमद को नेक शगुन करार नहीं दिया जा सकता था। अचानक मुझे ख्याल आया, मैं जान चुका था कि डेविड शाह यहाँ क्या कर रहा था, तो क्या वो मुझे छोड़ने का ख़तरा मोल ले सकता था? मगर जब मैंने ज़रा गहराई से सोचा तो मुझे अपना ख्याल महमिल लगा। मैं भला उसका क्या बिगाड़ सकता था? मैं सिर्फ इस ठिकाने को जानता था और ये भी उसका नहीं था। डॉक्टर से उसका ताल्लुक साबित करना भी मुश्किल था और वो डॉक्टर के मरने के बाद उसे भी भट्टी में जलाकर राख कर देता। उसके बाद सारे निशानात मिटाकर वो यहाँ से जा सकता था। किसी चीज़ से उसका ताल्लुक साबित नहीं किया जा सकता था, और साबित भी इस सूरत में होता जब वो किसी मामले में पकड़ा जाता, और यहाँ तो उस पर फ़र्द जुर्म भी आयद नहीं की जा सकती थी। गोया डेविड को अगर मुझसे कोई ख़तरा था तो वो बराह रास्त था। मैं उसे नुकसान पहुंचा सकता था और इसके लिए उस जगह को साफ करके छोड़ जाना कोई मसला नहीं था। मुझे होश में आए कोई 1 घंटा हो गया था और अब मेरे मसाने का दबाव नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा था। कोई है? मुझे बाथरूम जाना है। अरे कोई है? मैं वक्फे से चीखों पुकार कर रहा था। इसका खातिरखा नतीजा निकला, मगर फिर जो हुआ वो मेरे लिए खासा गैर मुतवक्को था। चंद मिनट बाद दरवाज़ा खुला और एक शख्स मखसूस लिबास में अंदर आया। इसका मतलब था कि मैं अभी तक क्लियर नहीं हुआ था। शायद इसके लिए कोई ख़ास टेस्ट करना था जो अभी तक नहीं किया गया था। उसने एक मखसूस बर्तन उठा रखा था। वो पर्दे के अंदर आया तो मैं उसका इरादा भाप गया। इसकी ज़रूरत नहीं है, मुझे खोलो। लेकिन उसने अनसुनी करके मेरा पजामा नीचे सरकाया और अपने काम में मसरूफ़ हो गया। मेरी गुफ्तार बेकार साबित हुई थी। उसने अपना काम करके मेरी तरफ देखा, यानी अब मैं अपना काम कर सकता था। मजबूरी थी, इसके सिवा कोई चारा ना था, तो मुझे उसी बर्तन में फारिग होना पड़ा। बहरहाल इससे मेरा मसला हल हो गया था। उसने एहतियात से बर्तन उठाया और वापस चला गया। जाने से पहले इतनी मेहरबानी की कि मेरा पजामा ऊपर कर दिया। उसके जाने के कुछ देर बाद डेविड शाह आया। क्या हाल है? कैसा महसूस हो रहा है? सुकून की कैफियत है। शायद अभी तक दवा का असर है। नहीं, असर अब तक ख़त्म हो चुका होगा। अगर तुम दर्द या बेचैनी महसूस नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब है वायरस ख़त्म हो चुका है। इसका पता कैसे चलेगा? तुम्हारा एक ब्लड टेस्ट होगा। उसने खाली सिरंज ली। मुझे तुम्हारा ब्लड सैंपल लेना है। ले लो, मैं तुम्हें रोक नहीं सकता। उसने मेरे खून का नमूना लिया। 2 घंटे में इसका नतीजा मालूम हो जाएगा। और उसके बाद फिर क्या होगा? उसके बाद तुम्हें ओजोन से गुस्ल दिया जाएगा और फिर तुम क्लियर हो जाओगे। वो वहाँ से चला गया। डॉक्टर के ना होने की वजह से उसे सारा काम खुद करना पड़ रहा था। मैं मुतजस्सिस था कि डेविड मुझ पर इतना मेहरबान क्यों है, लेकिन मैंने उससे पूछा कुछ नहीं। मुझे मालूम था कि थैले में जो भी बिल्ली है वो जल्द बाहर आ जाएगी। मैं सब्र से इंतज़ार करता रहा और तकरीबन 2.5 घंटे बाद 2 अफराद उसी हिफाजती लिबास में अंदर आए, और ख़ास बात यह थी कि दोनों मशीन गनों से मुसल्लत थे। उनमें से एक मेरे सिरहाने ज़रा फासले पर खड़ा हो गया और दूसरे ने मेरे जिस्म से बेल्ट खोलना शुरू कर दी। आखिरी बेल्ट खोलते उसने मुझे वार्निंग दी, कोई गलत हरकत मत करना वरना मारे जाओगे। लहजा मकामी और साफ था, शायद वो पढ़ा लिखा था। मुझे खोलते वो पीछे हट गया और अपनी मशीन गन मुझ पर तान ली। डेविड ने मेरे बारे में कुछ ज़्यादा ही ब्रीफ कर दिया था और वो डरे हुए लग रहे थे। मैं उठकर बैठा और फिर बिस्तर से नीचे उतर आया। उन्होंने पर्दे हटा दिए थे। अब यहाँ ज़्यादा रोशनी थी
انہوں نے اشارے سے مجھے کمرے سے باہر چلنے کو کہا۔ مستقل بندھے رہنے سے میرا جسم سن ہو گیا تھا، پھر دواؤں اور وائرس کا بھی اثر تھا اور میں کمزوری محسوس کر رہا تھا، اس لیے بمشکل بستر سے نیچے اترا۔ چند لمحے تو مجھے زمین پر اپنے قدم جمانے میں لگے۔ میرے پاس پیروں میں پہننے کے لیے کچھ نہ تھا۔ میری حالت کے باوجود وہ پوری طرح میری طرف سے محتاط تھے۔ میں اس کمرے سے باہر آیا تو دوسرا کمرہ بالکل خالی تھا۔ اس میں چھت سے ایک شاور نما چیز لگی تھی۔ مجھے کھولنے والے نے حکم دیا، اس کے نیچے کھڑے ہو جاؤ۔ میں نے حکم کی تعمیل کی اور فوراً شاور سے کوئی چیز فوار کی طرح برسنے لگی۔ مخصوص بو بتا رہی تھی کہ یہ اوزون تھی۔ یہ تقریباً گیس کی حالت میں تھی کیونکہ اسے جسم یا لباس پر کوئی اثر نہیں پڑا تھا۔ میں کوئی 5 منٹ اس شاور کے نیچے رہا۔ اس کے بعد باری باری دونوں مسلح افراد اس شاور کے نیچے کھڑے ہوئے۔ انہوں نے اچھی طرح اطمینان کر لیا تھا کہ اب جراثیم باقی رہنے کا کوئی امکان نہیں رہا ہے۔ پھر وہ مجھے الگ کمرے میں لائے۔ یہاں لباس تبدیل کیے جاتے تھے اور وہاں مجھے ایک عدد برقی بھٹی بھی نظر آئی تھی۔ مجھے کھولنے والے نے اگلی ہدایت دی، اپنا یہ لباس اتار کر بھٹی میں ڈال کر جلا دو اور یہ دوسرا لباس پہن لو۔ اس نے ایک طرف رکھے کپڑوں کی طرف اشارہ کیا۔ اس میں پوری آستین کی ٹی شرٹ تھی اور سیاہ رنگ کا ٹراؤزر تھا، دونوں گرم کپڑے سے بنے ہوئے تھے۔ میں مجبور تھا کیونکہ وہ میری طرف پوری طرح نگراں تھے، اور میں ان سے کہتا بھی کہ بھائی صاحب ذرا منہ دوسری طرف کر لو تو وہ یقیناً یہ بات نہ مانتے۔ اس لیے میں نے رخ بدل کر لباس اتارا اور اسے بھٹی میں ڈال کر اس کا بٹن آن کر دیا۔ دوسرے کپڑے پہن کر اب میں باہر جانے کے لیے پوری طرح تیار تھا۔ یہ تو واضح تھا کہ میری رپورٹ کلیئر آئی تھی، ورنہ مجھے باہر نکالنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ یہ تینوں کمرے ایک لائن سے تھے اور میں جس کمرے میں تھا وہ سب سے آخر میں تھا۔ ہم تیسرے کمرے سے باہر آئے تو ایک گیلری میں تھے، اور بالآخر یہ بھی اسی کوٹھی کا تہخانہ ثابت ہوا تھا۔ کوٹھی اندر سے اوپر کے مقابلے میں کہیں زیادہ بڑی تھی، اور اس کے شاید کئی فلور تھے کیونکہ ہم سیڑھیاں چڑھ کر ایک اور فلور تک آئے اور اب بھی ہم تہخانے میں ہی تھے۔ اب میں بہتر محسوس کر رہا تھا۔ حرکت کرنے اور شاید کپڑے تبدیل کر لینے سے یہ بہتری آئی تھی۔ سب سے اہم بات یہ تھی کہ میں خوف والی کیفیت سے نکل آیا تھا۔ انہوں نے مجھے دروازے کے سامنے روکا اور پھر دستک دی۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھل گیا۔ سامنے ڈیوڈ کھڑا تھا۔ اس نے ایک طرف ہو کر مجھے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے کسی دوست کو اندر آنے کو کہہ رہا ہوں۔ اس کے انداز میں اب لاپرواہی تھی۔ میں اندر آیا تو اس نے دروازہ بند کر دیا اور دونوں مسلح افراد باہر رہ گئے۔ میں نے حیرت سے ڈیوڈ کی طرف دیکھا۔ تمہیں مجھ سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہو رہا؟ وہ اعتماد سے آگے بڑھا اور ایک جھولنے والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس کے برابر میز پر ایک بوتل اور ایک عدد جام رکھا تھا۔ بیٹھو۔ اس نے سامنے والی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ تمہاری رپورٹ آ گئی ہے، تم کلیئر ہو۔ شکریہ، میں نے کسی قدر طنزیہ انداز میں کہا۔ اس نے اپنے لیے بوتل سے جام بنایا اور میری طرف دیکھا۔ تم نہیں پیتے ہو، تمہارے لیے کیا منگواؤں؟ میں نے کافی کا کہہ دیا۔ اس نے میز سے ایک چھوٹا سا واکی ٹاکی اٹھا کر کسی کو کافی لانے کو کہا۔ اگر چاہو تو کچھ کھانے کے لیے بھی منگوا لو، کوئی ہلکی چیز منگوا دو۔ اس نے واکی ٹاکی پر یہی کہہ دیا، پھر اسے واپس میز پر رکھا۔ لیکن میں نے نوٹ کیا کہ اس نے اس کا بٹن نہیں دبایا تھا، یعنی رابطہ برقرار تھا۔ اسے مجھ پر مکمل اعتماد نہیں تھا، وہ صرف ظاہر کرا تھا۔ چند منٹ میں کافی اور گھر کے بنے بسکٹ آ گئے۔ مجھے اس وقت کسی ایسی چیز کی ضرورت تھی، اس لیے میں نے تکلف سے کام نہ لیا اور پلیٹ صاف کر دی۔ جب تک میں بسکٹ کھاتا رہا، ڈیوڈ میں نوشی میں مصروف رہا، لیکن وہ بہت کم پی رہا تھا۔ اتنی دیر میں اس نے مشکل سے آدھا پیک ختم کیا تھا۔ جب میں نے کافی کا مگ سنبھالا تو وہ میری طرف متوجہ ہوا۔ تم سوچ رہے ہوگے کہ میں نے تم کو کیوں بچایا جبکہ تم مجھے دشمن سمجھتے ہو؟ تو کیا تم دشمن ہو نہیں؟ ان معنوں میں نہیں جن معنوں میں لوگ ایک دوسرے سے دشمنی کرتے ہیں۔ یعنی تمہاری مجھ سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، بس بعض جگہوں پر میں تمہارے مفادات کے آڑے آتا ہوں، یہی کہنا چاہتے ہو نا؟ یہی بات ہے، حالانکہ تم اسے غلط سمجھ رہے ہو۔ کیا میرے سمجھنے سے کچھ ہوتا ہے؟ بہت کچھ ہوتا ہے، اگر تم سمجھو تو۔ شہباز ملک، میں صاف بات کرنا پسند کرتا ہوں۔ میں بھی صاف بات سننا پسند کرتا ہوں، بغیر کسی لگی لپٹی کے۔ مجھے تمہارا تعاون درکار ہے۔ کس سلسلے میں؟ مجھے اس وادی تک جانا ہے۔ میں اسے ایک فینٹیسی سے زیادہ اہمیت نہیں دیتا ہوں۔ جس چیز کو میں اہمیت نہیں دیتا اس طرف جانے کی کوشش بھی نہیں کروں گا۔ میں نے بھی صاف گوئی کا مظاہرہ کیا۔ تم راجہ عمر دراز کے ساتھ جانے کے لیے تیار تھے، رائٹ، لیکن تم جانتے ہو راجہ صاحب کی بات الگ ہے۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے دشمن ہوں اور تم آسانی سے میرے لیے کام کرنے پر آمادہ نہیں ہوگے، مشکل سے بھی نہیں۔ ایسا مت کہو، انسان بعض اوقات مجبور بھی ہو جاتا ہے۔ ہاں، میں سمجھ رہا ہوں کہ انسان مجبور بھی ہو جاتا ہے، لیکن میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اگر ایسا ہوا بھی تو یہ بالکل عارضی ہوگا، اور میں موقع ملنے پر وہی کروں گا جو ڈاکٹر توفیق کے ساتھ کیا ہے۔ میں تم کو اس انداز میں مجبور کرنے کی بات نہیں کر رہا، مجھے گھٹیا انداز پسند نہیں ہے۔ اوکے، تم جس طرح چاہو مجھے مجبور کر سکتے ہو، تب فیصلہ ہو جائے گا۔ فی الحال تم ریسٹ کرو،
پھر تم سے بات ہوگی. یعنی ابھی مجھے تمہاری قید میں رہنا ہوگا؟ ہاں، تم چاہو تو ایسا کہہ لو. بعض معاملات طے کیے بغیر میں تم کو آزاد نہیں کر سکتا. میری ساتھی کے بارے میں ڈاکٹر کہہ رہا تھا کہ اس کی لاش جلا دی گئی ہے. مجبوری تھی کیونکہ وہ انفیکٹڈ لاش تھی. اسے جلا دینا ہی بہتر تھا. میں نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا. وہ دشمن تھے اور ان سے کسی اچھائی کی توقع کی بھی نہیں جا سکتی تھی. مجھے افسوس ہو گیا میں زرین کی آخری خواہش پوری نہیں کر سکا تھا. کیا تم اپنے ساتھی کی آخری خواہش پوری کرنا چاہتے ہو؟ اب یہ کہاں ممکن رہا ہے؟ اس کی لاش ہی باقی نہیں رہی. یہ ممکن ہے. اس کا جسم راکھ کی صورت میں ہے. اس نے خواہش کی تھی کہ تم اسے دفناؤ اور کسی اور کو اس کے جائے مدفن کا علم نہ ہو. تم اس کی دونوں خواہشات پوری کر سکتے ہو. اس کی راکھ دفنا کر؟ ہاں، راکھ بھی تو اسی کے جسم کی ہے. اور اگر تم لاش بھی دفناتے تو کچھ عرصے بعد وہ خود مٹی میں مل جاتی. اس لیے کیا فرق پڑتا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کی راکھ میرے حوالے کر دو. مل جائے گی. میں 6 گھنٹے بعد تم سے بات کروں گا. اس دوران میں تم سوچ سکتے ہو. کیا؟ یہی کہ تم دوبارہ اپنی پرانی نارمل لائف میں واپس آنا چاہتے ہو یا نہیں. اس کے بعد اس نے میری طرف دیکھے بغیر انٹرکام اٹھا کر کسی سے کہا، کم ان اینڈ گیٹ ہم. فوراً ہی دروازہ کھلا اور وہی دونوں مسلح افراد اندر آئے. میں کمرے سے باہر آ گیا. ان کو معلوم تھا کہ مجھے کہاں پہنچانا ہے. مجھے اسی فلور کے کمرے میں لے جایا گیا. یہ چھوٹا سا کمرہ تھا جس میں سوائے ایک مضبوط دروازے کے اور کوئی کھڑکی یا روشن دان تک نہیں تھا. دروازے پر اوپر والے حصے میں ایک چوڑی پٹی میں صرف شیشہ لگا تھا جس سے اندر یا باہر دیکھا جا سکتا تھا. کمرے میں فرش پر فوم کا گدا پڑا تھا اور اس کے ساتھ ہی ہلکا کمبل تھا. وہاں ایک عدد پانی کی بوتل پہلے سے موجود تھی. ڈیوڈ کے سامنے میں خود کو سنبھالے ہوا تھا، ورنہ بیماری اور پھر اس کے علاج کے ساتھ مسلسل بندھے رہنے اور بے آرامی سے میرا جسم ٹوٹ رہا تھا اور مجھے شدت سے چند گھنٹے آرام کی ضرورت تھی. اس لیے پانی پی کر میں جیسے بستر پر لیٹا مجھے نیند نے دبوچ لیا اور میں ہر بات سے غافل ہو کر گہری نیند سو گیا. حد تو یہ کہ میں نے پھر ڈیوڈ شاہ کی بات پر بھی غور نہیں کیا تھا. حالانکہ جس وقت اس نے مجھ سے بات کی تھی مجھے جھٹکا لگا تھا اور میں یہ جاننے کے لیے بےتاب ہو گیا تھا کہ یہ کس طرح ممکن ہوگا. میں بے خبر سوتا رہا اور شاید سوتا ہی رہتا اگر مجھے نہ جگایا جاتا. جگانے والے نے کمبل ہلایا. اٹھو نواب کے بچے، کیا یہاں سونے کے لیے آئے ہو؟ میں اٹھ بیٹھا. جگانے والا وہی مشین گن والا تھا، لیکن اب اس کے پاس مشین گن نہیں تھی. اس کے ساتھی کے پاس تھی. وہ میرے لیے کھانا لایا تھا. ٹرے میں ایک بڑے سائز کا پیالہ رکھا تھا جس سے بھاپ اٹھ رہی تھی. یہ نمکین دلیا تھا کیونکہ اس میں گوشت کی بوٹیاں اور سرخ مرچ پاؤڈر صاف دکھائی دے رہا تھا. جاگنے کے بعد مجھے بھوک کا احساس ہوا. یعنی اب میں رفتہ رفتہ نارمل ہوتا جا رہا تھا. مجھے باتھ روم بھی جانا ہے. پہلے کھا لو، پھر تمہیں ایک ساتھ ہی لے جائیں گے. چھوٹا بڑا سب کر لینا. اس نے طنزیہ انداز میں کہا اور باہر چلا گیا. دلیا گرم لیکن کسی قدر پھیکا تھا. اسے حلق سے اتارنا آسان نہیں تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ یہ قوت بخش چیز ہے اور میری توانائی جلد بحال کر دے گا. اس لیے میں نے پورا پیالہ کسی نہ کسی طرح حلق سے اتار لیا. پانی کی بوتل خالی کر کے میں ایک بار پھر بستر پر لیٹ گیا. اب مجھے ان کی آمد کا انتظار تھا کہ وہ مجھے باتھ روم لے جائیں، لیکن وہ 1 گھنٹے بعد آئے جب میں خود بےتاب ہو کر دروازہ بجانے ہی والا تھا. دونوں میں سے اب تک ایک ہی نے مجھ سے بات کی تھی اور اس وقت بھی وہی اندر آیا تھا. یہ لمبے قد اور فوجیوں جیسے مختصر بالوں والا جوان آدمی تھا. اس کے انداز سے پتہ چلتا تھا کہ وہ تربیت یافتہ ہے. لہجے سے وہ پوٹوہار کا رہنے والا لگتا تھا. چلو، تم کو صاحب نے بلایا ہے، لیکن پہلے مجھے باتھ روم جانا ہے، ایمرجنسی ہے. اس نے واکی ٹاکی پر ڈیوڈ کو میری ایمرجنسی کی اطلاع دی اور اس سے تازہ ترین ہدایت حاصل کی. چلو، لیکن زیادہ دیر مت کرنا. چلو تو، میں نے بےتابی سے کہا کیونکہ اتنے دن بعد پیٹ میں کھانا گیا تھا تو وہ کچھ گڑبڑ کر رہا تھا. باتھ روم اسی حصے میں تھا. وہاں سے فارغ ہوتے مجھے سیدھا ڈیوڈ کے پاس پہنچایا گیا. اس بار بھی دونوں افراد باہر ہی رہے. دروازہ ڈیوڈ نے خود کھولا. وہ نائٹ گاؤن میں تھا اور آرام کے موڈ میں تھا، لیکن اس وقت اس کے پاس مینوشی کے لوازمات نظر نہیں آ رہے تھے. اس کے بجائے اس کے ہاتھ میں کتاب تھی، اور جب اس نے کتاب میز پر رکھی تو میں نے دیکھا یہ انگریزی زبان میں ایسٹرولوجی کے موضوع پر تھی. اس کا نام تھا A Brief History on Astrology. تمہیں اس قسم کے موضوعات سے کوئی دلچسپی ہے کیا؟ میں نے کتاب کی طرف دیکھا. ہاں، تمہیں بھی ہے؟ نہیں، لیکن میں نے اس بارے میں تھوڑا بہت پڑھ رکھا ہے. بیٹھو. مجھے صرف اس موضوع سے دلچسپی ہی نہیں ہے، میں اس کا ماہر بھی ہوں. ہو، گویا تم بھی کوئی کام کرنے سے پہلے ستاروں اور قدرت کے اشارے کو دیکھتے ہوگے، شگن تلاش کرتے ہوگے. شگن؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ سائن. ہاں، ایسا ہوتا ہے. لیکن تم نے محسوس کیا ہوگا کہ سب کچھ کرنے کے باوجود بہت سارا ایسا کچھ نہیں ہو پاتا ہوگا جو تم چاہتے ہو. ہاں، ایسا ہوتا ہے. اسی کا نام تقدیر ہے. تم تقدیر کو مانتے ہو ڈیوڈ؟ ہاں، لیکن اس طرح نہیں جس طرح تم مانتے ہو. کس طرح؟ یعنی جو تمہاری مرضی کے مطابق کرے اس کو تقدیر مانتے ہو، اس میں اپنا عمل دخل دیکھنا چاہتے ہو. تم چاہو تو ایسا بھی سمجھ سکتے ہو. بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے، اسے کسی اور وقت کے لیے اٹھا کے رکھو. تم نے میری بات پر غور کیا تھا؟
कौन सी बात? उसका चेहरा एक लम्हे को सुर्ख हुआ। मैंने तुमसे कहा था कि तुम अपनी पुरानी नॉर्मल जिंदगी में वापस जाना चाहते हो। जाहिर है क्यों नहीं जाना चाहूंगा, लेकिन क्या यह मुमकिन है? एक तरफ मुर्शिद जैसा ताकतवर शख्स मेरा दुश्मन हो रहा है, पुलिस मुझ पर मुकदमात बनाकर शदोमत से मुझे तलाश कर रही है, और शायद मैं भारतीयों को भी मतलूब हो गया हूँ। तुम्हारे पास क्या अलादीन का चिराग है जो मेरे इतने सारे मसाइल को हल कर देगा? तमाम मसाइल हल हो सकते हैं, अगर तुम चाहो तो ये सारे मसाइल हल हो जाएंगे। इस दुनिया में कोई काम नामुमकिन नहीं है, अगर आदमी करना चाहे तो। मैं क्यों नहीं चाहूँगा? तुम्हारे ख्याल में क्या मैं जिंदगी का आदी हो गया हूँ जिसमें हमा वक्त मारधाड़ और कत्ल गारतगिरी जारी रहती है? नहीं, मेरा अंदाज़ा कि तुम इस जिंदगी से बिल्कुल खुश नहीं हो, हालांकि तुमने बड़ी कामयाबी से अपना और अपने साथियों का दिफा किया है। खास तौर से तुमने इंडिया में जो कुछ किया है वो किसी तरबियत याफ्ता कमांडो के बस की बात भी नहीं थी। मैंने वहां जो किया सिर्फ अपने दिफा में किया, मेरा मकसद किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं था। मैंने मोहतात अंदाज में कहा तुम शायद डर रहे हो कि तुम्हारी बातें रिकॉर्ड हो रही होंगी। अगर हो भी रही हो तब भी इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मैंने कुछ नहीं किया। लेकिन तुम एतराफ़ कर चुके हो कि तुमने डॉक्टर को इन्फेक्टेड किया है। मैंने ऐसा कोई एतराफ़ नहीं किया। वैसे वो अब है कहाँ? देखना चाहते हो उसे? हाँ, आओ मेरे साथ। हम कमरे से बाहर आए जहाँ दोनों गार्ड्स मुस्तैद खड़े थे। जब हम आगे बढ़े तो वो हमारे पीछे थे। वो यकीनन डेविड के मुहाफिज थे और उसे किसी भी वक्त अकेला नहीं छोड़ते थे। मुझे यकीन था कि जब डेविड कमरे में मेरे साथ होता था तब भी वो सिर्फ एक आवाज़ देकर उन्हें बुला सकता था। उसे एतमाद था कि मैं उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करने से पहले 100 बार सोचूंगा, क्योंकि अगर मैं उसे मार देता या खाली हाथों काबू कर लेता तब भी मेरे लिए इस जगह से निकलना बहुत मुश्किल था। फिर डेविड मुझे समझता था और इसी बिना पर वो पुरुम्मीद था कि मैं कोई गलत कदम उठाकर अपने लिए मुश्किलात पैदा नहीं करूंगा। ऐसा नहीं था कि मैं अंदर से बिल्कुल पुरसकून था। मेरे अंदर मुख्तलिफ उबाल उठ रहे थे, खासतौर से जरीन और मेरे साथ जो कुछ हुआ और जिस तरह हमें नंगे इंसानियत तजर्बे का निशाना बनाया गया। जरीन ने किस तरह सिसक सिसक कर मेरे सामने जान दी थी। जब यह सब मुझे याद आता तो मेरे अंदर का उबाल तेज हो जाता था, लेकिन उस उबाल को मैंने अपने अंदर महदूद रखा था और उसका असर मेरी ज़ाहिरी शख्सियत पर नहीं आया था। तजुर्बात ने मुझे सिखा दिया था कि ठंडे लोहे पर चोट बेकार होती है। हाँ, जब गर्म हो तो देर ना करो। और दूसरा, मेरा अल्लाह पर यह पुख्ता ईमान है कि वो मौका ज़रूर देता है, क्योंकि वो सबसे बेहतर इंसाफ करने वाला है। बस ज़रा सब्र की ज़रूरत होती है। डेविड मुझसे ज़रा आगे था। उसी गैलरी में घूमकर एक छोटे से कमरे के सामने हम आ गए। यहाँ मेज़ पर छोटे छोटे कई LCD मॉनिटर रखे हुए थे और ये सब एक कंप्यूटर से मुंसलिक थे। उन पर उस चैम्बर की मुख्तलिफ जावियों से वीडियो दिखाई जा रही थी जहाँ मैंने और जरीन ने 2 हौलनाक दिन गुजारे थे। अगरचे मुझे तवक्को थी कि वहाँ मुझे डॉक्टर नजर आएगा, इसके बावजूद जब वो नजर आया तो मैं चंद लम्हों के लिए साकित रह गया। डॉक्टर ने हमारे जिस्मों पर लिबास छोड़ा था, लेकिन उसके आका आली मर्तबत ने एक अंडरवियर कभी तकल्लुफ नहीं किया था और डॉक्टर उसी हालत में चैम्बर में पड़ा था जिस हालत में उसकी माँ ने उसे जन्म दिया था। वो एक दीवार से लगा और खुद को समेट कर बैठा था। डेविड मेज के सामने रखी वाहिद कुर्सी पर बैठ गया। मैं उसके पीछे खड़ा था और मेरे पीछे उसके दोनों मुहाफिज थे। डेविड ने एक मॉनिटर के कैमरे को जूम किया और वो डॉक्टर तौफीक को बहुत करीब से दिखाने लगा। ये देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि उसके उरिया जिस्म पर जा बजा वैसे ही सुर्ख धब्बे नमूदार हो रहे थे जैसे कि जरीन के बदन पर आए थे। वो जिस तरह हाथों को हरकत दे रहा था, लगता था उसके अंदर दर्द और बेचैनी का आगाज हो गया था। डेविड ने आहिस्ता से कहा, सिर्फ 20 घंटे में इसका यह हाल हो गया और ये शायद 2 दिन भी जिंदा ना रहे। खालिक अपनी तख्लीक का निशाना बन रहा है। मैंने तलखी से कहा, तुमसे एक सवाल है। जब मगरबी ताकतों के पास दुनिया को मिटाने के लिए काफ़ी से ज़्यादा हथियार मौजूद हैं तो इस किस्म के हथियार बनाने की क्या ज़रूरत है? ये तो उन मुल्कों के करता धरता ही बता सकते हैं। डेविड शाह, ऐसी बातें तुम उनके सामने करो जो तुमको जानते नहीं हैं। मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ तो नहीं, लेकिन बहुत कुछ जान चुका हूँ। डॉक्टर सिर्फ एक कारकुन था, यह उसका अपना प्रोजेक्ट नहीं था। मुझे झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ मिडिल मैन हूँ और डॉक्टर उन लोगों के दरमियान मामला तय कराता हूँ जो इससे काम ले रहे थे और डॉक्टर के उन लोगों के दरमियान मामला तय कराता हूँ जो इससे काम ले रहे थे। तुम चाहो तो ये बात डॉक्टर से भी पूछ सकते हो। अब ये तुम्हारे हर सवाल का जवाब देगा। मैं किस तरह बात कर सकता हूँ? डेविड ने सामने रखे कीबोर्ड का एक बटन प्रेस किया और माइक मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैंने माइक पकड़ लिया। डॉक्टर, तुम मेरी आवाज़ सुन रहे हो? वो बुरी तरह चौंका। शहबाज, तुम कंट्रोल रूम में हो? हाँ, और तुम उस चैम्बर में हो जहाँ से बकौल तुम्हारे आदमी मरकर ही निकलता है, लेकिन मैं उसमें से जिंदा निकल आया और अब तुम यहाँ हो। मुझे मालूम है मैं तुम्हारी तरह खुशकिस्मत नहीं हूँ और यहाँ से मेरी लाश ही बाहर जाएगी, लेकिन क्या तुम मुझ पर तंज कर रहे हो? नहीं,
میں حالات بدل جانے پر اپنی اوقات بھولنے والوں میں سے نہیں ہوں. میں تم سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. پوچھو. اگر میں جانتا ہوں تو بتا دوں گا. ڈاکٹر، تم یہ پروجیکٹ کن لوگوں کے لیے کر رہے ہو؟ میں نہیں جانتا. یہ ایک نجی امریکی کمپنی ہے. میرا ان لوگوں سے تعارف ڈیوڈ شاہ نے کرایا تھا اور اسی نے معاملات طے کرائے تھے. تمہارے ذمے کیا کام لگایا گیا تھا؟ ایبولا وائرس کو اتنا طاقتور بنانا کہ جسے لگ جائے وہ کسی صورت موت سے بچ نہ سکے اور 3 دن کے اندر اندر مر جائے. تم نے اپنا کام خوب کیا ڈاکٹر. میں اس کا عینی شاہد ہوں. آدمی صرف 2 دن میں مر جاتا ہے. تم اس کا معاوضہ کتنا ملا تھا؟ ویسے $1,00,000 ماہانہ اور تمام اخراجات اور سامان امریکی کمپنی کے ذمے تھا، اور پروجیکٹ کی کامیابی کی صورت میں مجھے $1 کروڑ اور امریکہ یا یورپ کے جس ملک کی شہریت چاہتا مل جاتی. افسوس کہ اب تم کو نہ ڈالرز ملیں گے اور نہ ہی کسی ملک کی شہریت. تم نے کیا پایا اپنے بے گناہ ہم وطنوں کا خون کر کے؟ مجھے معلوم ہے میں نے سب کھو دیا ہے، لیکن زندگی ایک جوا ہے. اس میں انسان پاتا ہے تو کھوتا بھی ہے. وہ انسان ہونے کی حیثیت سے کھوتا اور پاتا ہے، لیکن تم نے انسانیت کی تمام حدیں پار کر لی تھی. شاید میں اسی کی سزا بھگت رہا ہوں. میں نے تمہارے اور تمہاری ساتھی کے ساتھ جو کیا اس کا مجھے افسوس ہے. ڈیوڈ نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا، جیسے وہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میں مزید بات کروں گا یا نہیں. میں نے ڈاکٹر کی طرف اشارہ کیا. یہ وائرس کا شکار ہو چکا ہے. اس کی موت یقینی ہے. تقریباً اتنی ہی جتنی کہ 1000 فٹ کی بلندی سے گرنے والے کی ہو سکتی ہے. ہاں، لیکن بعض اوقات بلندی سے گرنے والے بچ بھی تو جاتے ہیں. ہاں، میں نے بھی سنا ہے، لیکن اس کا بچنا ناممکن سمجھ لو. یوں سمجھ لو کہ دنیا کا کوئی بایولوجیکل ہتھیار اتنا خطرناک نہیں ہے جتنا کہ یہ وائرس بن گیا ہے. تب تم اسے مار کیوں نہیں دیتے؟ اس طرح سسکا کر مارنے کے لیے اسے کیوں ڈال ڈالا ہوا ہے؟ میں اس وائرس کی تباہ کاری اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں. ویسے کہ تمہاری خواہش نہیں ہے کہ اسے اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا دیکھو؟ میں ایسی خواہش کیوں کروں گا؟ اس نے تمہیں اور تمہاری ساتھی کو انفیکٹ کیا تھا. اس صورت میں مجھے موقع ملنے پر پہلے تمہاری گردن توڑنی چاہیے تھی. اصل کرتا دھرتا تو تم ہو. میں صرف درمیان کا آدمی ہوں اور میری گردن توڑنا اتنا آسان نہیں ہے. تم فکر مت کرو. میں نے جب یہ کام کرنے کا ارادہ کیا تو اسے دنیا کا مشکل ترین کام سمجھ کر کرنے کی کوشش کروں گا. ویسے میرا خیال ہے ڈاکٹر کا کام مکمل ہو چکا ہے اور اس وائرس کو ان لوگوں تک پہنچانا ہے جو اسے ایک ہتھیار کی صورت میں بدل سکتے ہیں. یو آر رائٹ. بلکہ وائرس ان تک پہنچ چکا ہے. ڈیوڈ نے مانیٹر کی طرف دیکھا اور ڈاکٹر کی طرف اشارہ کیا. تم چاہتے ہو اسے کسی اور طریقے سے مار دیا جائے؟ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. میں نے صرف یہ کہا ہے کہ اسے سسک کر مرنے کے لیے یہاں کیوں ڈالا ہے، جبکہ یہ تو تمہارا اپنا آدمی ہے. آدمی تھا، اب یہ بیکار ہو چکا ہے. اس لیے تم نے مناسب جانا کہ اسے تجربے میں استعمال کر لیا جائے. اس میں حرجی کیا ہے؟ اسے تو مر ہی جانا ہے. تب کیوں نہ وائرس کی تباہ کاری کی مزید تصدیق کر لی جائے. اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا، ڈاکٹر کو اچانک کھانسی آنے لگی. پھر اس کے منہ سے خون کے چھینٹے اڑ اڑ کر سفید فرش کو سرخ کرنے لگے. اسے بہت جلدی اندرونی جریان خون شروع ہو گیا تھا. میں ایک لمحے کو اندر سے ڈر گیا. اگر یہ وائرس کسی بھی طریقے سے عام لوگوں میں پھیل جائے تو یہ چیچک اور طاعون کی طرح لوگوں کا صفایا کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا. ان دونوں بیماریوں نے 800 سے 200 سال پہلے تک دنیا میں تباہی مچا رکھی تھی اور ان کے ہاتھوں ہر سال دنیا کے کسی نہ کسی حصے میں لاکھوں افراد موت کے آغوش میں چلے جاتے تھے. پھر ان بیماریوں کا علاج اور ویکسین نکل آئی تھی اور اب دنیا میں ان بیماریوں کا نام و نشان نہ تھا. لیکن یہ قدرتی بیماریاں تھیں اور ان کا علاج بھی قدرت نے خود سمجھا دیا تھا. اب جدید سائنس کی مدد سے تجربے گاہوں میں بیماریوں کے عام سے جرثوموں کو طاقتور اور ناقابل شکست بنا کر ان سے بایولوجیکل ہتھیار تیار کیے جا رہے تھے. اگر یہ جرثومے حادثاتی طور پر پھیل بھی جاتے تو ان سے پھیلنے والی تباہی کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. اس کے باوجود بڑی طاقتیں اور کچھ ایسے ممالک جو بڑی طاقت بننے کا بخار رکھتے تھے اس قسم کے ہتھیاروں کی تیاری کر رہے تھے اور ان کو کوئی پرواہ نہیں تھی کہ اس قسم کے ہتھیاروں کو محفوظ طریقے سے رکھنا کتنا مشکل کام ثابت ہو سکتا ہے. ان کے حادثاتی طور پر لیک ہو جانے، چوری ہو جانے اور دہشت گردوں کے ہاتھ لگ جانے کا کس قدر امکان تھا. کیونکہ میں نے ڈاکٹر کو آنے والے خوفناک موت سے نجات دلانے کے لیے کسی اور طریقے سے مارنے کی تجویز کی ذمہ داری لینے سے انکار کر دیا تھا، اس لیے ڈیوڈ نے چالاکی سے اس معاملے کو گول کر دیا اور مجھے لے کر واپس اپنے کمرے میں آ گیا. یہ کوئی بہت آراستہ پیراستہ کمرہ نہیں تھا، لیکن وہاں مناسب فرنیچر اور اس کی ضرورت کا سامان موجود تھا. اس میں ایک جدید قسم کا لیپ ٹاپ بھی تھا جو ایک میز پر رکھا تھا. وہ خود کرسی پر بیٹھ گیا لیکن اس نے مجھے بیٹھنے کی پیشکش نہیں کی، اس لیے میں ذرا پیچھے دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا. شہباز، میں بہت کم کسی کو آفر کرتا ہوں، لیکن میں نے تمہیں آفر کی ہے. اب اس سے فائدہ اٹھانا تمہارا کام ہے. اس آفر کے لیے میں شکر گزار ہوں، لیکن میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ تم میرے اتنے سارے مسائل حل کر کے مجھے میری پہلے والی زندگی لوٹانے کی بات کس طرح کر رہے ہو. اس معاملے میں تمہیں مجھ پر اعتماد کرنا چاہیے. ڈیوڈ شاہ، کیا تم نے مجھے عقل سے پیدل تیسری دنیا کا کوئی پٹھو حکمران سمجھ رکھا ہے
जो मैं तुम पर एतमाद करूंगा? तब तुम चाहते क्या हो? अगर तुम कोई संजीदा पेशकश करना चाहते हो तो उसे तफसील के साथ सामने रखो, तभी बात हो सकती है। वो कुछ देर मुझे गौर से देखता रहा, फिर एकदम मुस्कुरा दिया। मैं तुम्हें तीसरी दुनिया का कोई पिट्ठू हुक्मरान नहीं समझ रहा हूं। तुम यकीनन उनसे कहीं ज्यादा ज़हीन हो, इसलिए तुम्हें समझना चाहिए कि मुझ पर एतमाद के सिवा तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं है। ओके, फर्ज कर लो कि मैं तुम पर एतमाद कर लेता हूँ और मान लेता हूँ कि तुम वही करोगे जो कह रहे हो। उसके बाद क्या होगा? तुम मुझे रिहा कर दोगे? फौरी तौर पर तो नहीं। वैसे भी अगर तुम्हें मुर्शिद से अपने मामला तय करने हैं तो तुम्हारा और उसका आमने सामने होना ज़रूरी है। अगर तुम ये समझ रहे हो कि मुर्शिद इस मामले में तुम्हारी बात सचमुच मान लेगा तो तुम गलती पर हो। जो शख्स अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करता है वो तुम्हें कहाँ खातिर में लाएगा? मैं खुदा नहीं हूँ, ये बात मुर्शिद भी अच्छी तरह जानता है। वो मुझसे बिगाड़ नहीं कर सकता क्योंकि मैं उसे माफ़ नहीं करूँगा। यानी तुम एक तरह से अपनी ज़मानत दे रहे हो, लेकिन फ़र्ज़ करो कल को तुम मर जाते हो, क्योंकि एक तो तुम्हारी उम्र कोई 55 के आसपास है और 15-20 साल मज़ीद ज़िंदा रह सकोगे। मुमकिन उससे पहले ही मर जाओ। तुम जिस फील्ड में हो उसमें इंसान बिस्तर पर कम ही मरता है, तब तुम्हारी ज़मानत कहाँ रहेगी? मेरा ताल्लुक़ एक मुअज़्ज़ज़ लॉर्ड फैमिली से है और मेरी ज़मानत को तुम हमेशा के लिए समझ सकते हो। डेविड शाह खुद भोला बन रहा था या मुझे भोला समझ रहा था, क्योंकि इम्कान यही था कि वो मुझे भोला समझ रहा है, इसलिए मैंने भोला बनने का फैसला कर लिया। यानी एक तरह से सरकारी ज़मानत दे रहे हो? इस बारे में सोचा जा सकता है। वो खुश हो गया। तुम्हारे पास सोचने के लिए वक्त है। उसके हुक्म पर मुझे कैद खाने में पहुंचा दिया गया। मेरा अंदाजा था कि मैं कोई 6-7 घंटे सोया था और मेरी नींद की ज़रूरत पूरी हो गई थी। अब मैं अपने जिस्म को जांचना चाहता था। मैंने हल्की फुल्की वर्जिश से आगाज़ किया और फिर कुछ सख्त वर्जिशें की। उससे मेरा जिस्म पसीने में शराबोर हो गया। उसके साथ ही सांस भी बेतरतीब हुई, लेकिन यह जानकर मुझे सुकून मिला कि मेरी जिस्मानी कारकर्दगी में कोई ख़ास फ़र्क नहीं आया था। इसका मतलब था कि वायरस और उसके तोड़ के इस्तेमाल ने मुझे नुकसान नहीं किया था। कारकर्दगी में कमी की वजह भी मुस्तकिल आराम था। मैं तकरीबन 1 हफ्ते तक लेटा या बंधा पड़ा रहा था, इसलिए कुछ न कुछ फ़र्क तो पड़ना था। पानी की बोतल एक बार फिर भर दी गई थी, लेकिन खाने को कुछ न था सिवाय सब्र के फल के। वर्जिश करके मैंने कुछ देर आराम किया और दोबारा वर्जिश की। जब कुछ करने को ना हो तो इंसान को ये 2 काम करने चाहिए, एक तो सो जाए और दूसरा दोबारा वर्जिश करे।